آپ کو بتائیں کہ پاک پتن میں ٹریفک حادثات کی شرح میں کمی لانے کے لیے پاک پتن پولیس نے قرآن دازی کے تحت شہریوں میں ہیلمٹ اور سائڈ میرر بھی تقسیم کیے ہیں. اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے. ٹریفک حادثات کی شرح میں کمی کیسے لائی جائے؟ پاک پتن پولیس کا بڑا قدم. ڈرائیونگ لائسنس ہولڈرز میں قرآن دازی کے تحت مفت ہیلمٹ, سائڈ میرر اور ریفلیکٹر تقسیم کیے گئے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر صاحب زادہ بلال کا کہنا تھا کہ قرآن دازی کا مقصد ٹریفک حادثات میں شہریوں کی جانوں کو محفوظ بنانا ہے. موٹر سائیکل ڈرائیور کے لیے, ان کی آگاہی کے لیے ہم نے یہ کی ہے, اور یہاں پہ ہیلمٹ آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی افراد موٹر سائیکل پہ